अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका होस्ट समी और आप देख रहे हैं हिस्ट्री टीवी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम मोमिन कुरैश मोहसिन इस्लाम जनाब हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे और उनकी ज़िंदगी के मुतालिक अहम मालूमात जानेंगे। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियोज़ आपको रोज़ाना मिल सकें। अबू तालिब अलैहिस्सलाम के असल नाम के बारे में इख्तिलाफ पाया जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि इनका असल नाम इमरान है तो कुछ लोग कहते हैं कि इनका असल नाम अब्द मन्नाफ है। बहरहाल ज़्यादा मुस्बत कौल यही है कि इनका नाम इमरान था और ये अबू तालिब के नाम से मशहूर थे। इमाम अली अलैहिस्सलाम के वालिद पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और मक्का में कबीला बनी हाशिम और कुछ अरसा के लिए कुरैश के सरदार भी थे और कुछ अरसा के लिए आप सिकायल हाज के ओहदे पर भी फाइज रहे और अपने वालिद अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरपरस्ती कबूल की और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से नबूवत के ऐलान के बाद इनकी मुकम्मल हिमायत की। आपका असल नाम इमरान या अब्द मनाफ बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम अलैहिस्सलाम है। आपके मशहूर अकारिब यानी रिश्तेदारों में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो आपके चचाज़ाद थे और मौला अली अलैहिस्सलाम जो आपके फर्जंद थे और अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम जो आपके भाई थे। आप कफ़ालत हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौला अली अलैहिस्सलाम के वालिद होने की वजह से शोहरत रखते हैं। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से 35 साल कबल मक्का मुकरमा में पैदा हुए और 26 रजब को आमिल हुज़न के साल आपने वफ़ात पाई और आप कब्रिस्तान हजून या कब्रिस्तान अबी तालिब या जन्नतुल मुअल्ला में मदफन हैं। आपकी दीनी खिदमत में सबसे ज़्यादा दीनी खिदमत यह है कि आपने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त पनाही की और आपको मोहसिन इस्लाम भी कहा जाता है। आपके इस्लाम लाने या ना लाने में शिया या सुन्नी में कोई इख्तिलाफ नहीं। शिया और सुन्नी दोनों ये मानते हैं कि अबू तालिब अलैहिस्सलाम साहिब ईमान थे। आपके ईमान लाने पर बहुत सारे तारीखी हदीसें कराइन और शवाहिद मौजूद हैं। आपकी तरफ बाज़ अशार और कसाइद की निस्बत दी गई है जिनका मजमुआ दीवान अबू तालिब कहा जाता है, लेकिन आजकल एक नास्बी टोला अपनी तरफ से मन घड़त अहादीस घड़कर ये बावर कराने की कोशिश करता है कि अबू तालिब अलैहिस्सलाम ईमान नहीं लाए, जिसमें कोई सच्चाई नहीं है और इस नास्बी टोले के अल्फाज झूठ और ये खुद जहन्नुम के ईंधन के अलावा कुछ भी नहीं। हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम का नाम इमरान बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन क़ुसी बिन किलाब अल क़ुरैशी है। आप अपनी कुन्नियत अबू तालिब अलैहिस्सलाम से मशहूर हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से 35 साल पहले आपकी विलादत हुई। आपके वालिद अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम जो पैगम्बर इस्लाम के जद्दे अमजद भी हैं यानी दादा हैं। तमाम मौरखीन उन्हें अरब कबाइल का सरदार और अदयान इब्राहिमी के मुबल्लिग आज़म के नाम से जानते हैं। आपकी वालिदा फ़ातिमा बिनते उमरो बिनते गाइस अल मखसूमी हैं। अबू तालिब और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला सगे भाई थे। अबू तालिब अलैहिस्सलाम कबीला बनु हाशिम से हैं जो कुरैश का एक ज़ेली कबीला है। इस निस्बत से अबू तालिब अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौला अली अलैहिस्सलाम की तरह हाशमी कुरैशी हैं। हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इनकी ज़ौजा फ़ातिमा बिनते असद के बतन से 4 बेटे तालिब, अकील, जाफ़र और मौला अली अलैहिस्सलाम अता किए। बाज़ रवायात में उम्मे हानी जिनको फ़ाखिता भी कहा गया और जमाना को आपकी बेटियां करार दी गई हैं। बाज़ दीगर रवायात में आप अलैहिस्सलाम की एक और बेटी रैका जिन्हें अस्मा भी कहा गया है का भी तज़किरा मिलता है। इसी तरह तुलैक के नाम से एक और बेटे नीज़ अला के नाम से एक और ज़ौजा का नाम भी लिया जाता है। अबू तालिब अलैहिस्सलाम मक्का में हज्जाज की मेज़बानी और सकाए के मनासिब पर फाइज थे। वो तजारत से भी मुंसलिक थे और अतरियात और गंदम की खरीदो फरोख्त करते थे।
امیر المومنین مولا علی علیہ السلام سے منقولہ ایک حدیث ہے کہ ابو طالب علیہ السلام تہی دست ہونے کے باوجود قریش کے عزیز اور بزرگ تھے اور ہیبت و وقار اور حکمت کے مالک تھے۔ ابو طالب علیہ السلام کی فیاضی اور جود و سخا کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جس دن وہ لوگوں کو کھانے پر بلاتے، قریش میں سے کوئی بھی کسی کو کھانے پر نہیں بلاتا تھا۔ ابو طالب علیہ السلام نے سب سے پہلے عصر جاہلیت میں حلف اور قسم کو مقتول کے وارثوں کی شہادت میں لازمی قرار دیا اور اسلام نے اس کی تائید و تصدیق کی۔ راوی حلبی کہتے ہیں کہ ابو طالب علیہ السلام نے اپنے والد ماجد حضرت عبد المطلب بن ہاشم علیہ السلام کی مانند شراب نوشی کو اپنے اوپر حرام کر رکھا تھا۔ ابو طالب علیہ السلام نے اپنے والد کی ہدایت پر اپنے 8 سالہ بھتیجے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرپرستی کا بیڑا اٹھایا۔ راوی ابن شہر آشوب کہتے ہیں کہ جناب عبد المطلب علیہ السلام نے وقت وصال کے وقت ابو طالب علیہ السلام کو بلوایا اور کہا، بیٹا تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت میری محبت کی شدت سے آگاہ ہو، اب دیکھو نگاہ کہ ان کے حق میں میری وصیت پر کس طرح عمل کرتے ہو۔ ابو طالب علیہ السلام نے جواباً کہا، ابا جان مجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں سفارش کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ میرے بیٹے ہیں اور میرے بھتیجے ہیں۔ راوی ابن شہر آشوب مزید کہتے ہیں کہ عبد المطلب علیہ السلام کا انتقال ہوا تو ابو طالب علیہ السلام نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانے پینے اور لباس و پوشاک میں اپنے اہل خانہ پر مقدم رکھا۔ راوی ابن حشام لکھتے ہیں کہ ابو طالب علیہ السلام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خاص توجہ دیتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنے بیٹوں سے زیادہ احسان کرتے، بہترین غذا آپ علیہ السلام کے لیے فراہم کرتے اور آپ علیہ السلام کا بستر اپنے بستر کے ساتھ بچھا دیتے تھے اور ان کو ہمیشہ ساتھ رکھنے کی کوشش کرتے تھے۔ ابو طالب علیہ السلام جب بھی اپنے بیٹوں بیٹیوں کو کھانا کھلانے کے لیے دسترخوان بچھایا کرتے تھے تو کہتے تھے کہ رک جاؤ کہ میرا بیٹا یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ جائیں تب شروع کریں گے۔ ابو طالب علیہ السلام کے ایمان پر شک کرنے والوں کے لیے ابو طالب علیہ السلام کے اشعار کا یہ ایک نمونہ ہی کافی ہے کہ جس میں ان کا ایمان جھلکتا ہے۔ چنانچہ ابو طالب علیہ السلام فرماتے ہیں، کیا نہیں جانتے ہم نے حضرت محمد کو حضرت موسیٰ کی طرح پیغمبر پایا اور ان کا نام اور ان کی نشانی آسمانی کتابوں میں آئی ہے۔ خدا کی مخلوقات کو ان سے خاص محبت ہے اور جس کی محبت خدا نے لوگوں کے دلوں میں ودیعت کی ہے اس پر ستم روا نہیں کیا جا سکتا۔ تاریخی روایت سے ظاہر ہوتا ہے کہ ابو طالب علیہ السلام نے قریش کے دباؤ، سازشوں، دھونس، دھمکیوں اور ان کی طرف سے لاحق خطرات کے مقابلے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بے شائبہ اور بے دریغ حمایت جاری رکھی۔ گو کہ ابو طالب علیہ السلام کی عمر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے وقت 75 برس ہو چکی تھی، تاہم انہوں نے ابتدائی سے آپ علیہ السلام کی حمایت و ہمراہی کو ثابت کر دکھایا۔ انہوں نے قریش کے عمائدین سے باضابطہ ملاقاتوں کے دوران رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر مشروط اور ہمہ جہت حمایت کا اعلان کیا۔ یعقوبی کے مطابق یہ حمایت اور محبت اس حد تک تھی کہ جناب ابو طالب علیہ السلام اور ان کی زوجہ مکرمہ حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ماں باپ کی صورت اختیار کر گئے تھے۔ قریش نے ابو طالب علیہ السلام کو عمارہ بن ولید المخزومی جو ایک خوبصورت اور طاقتور جوان تھا کو اپنے لئے بالغ بیٹے بنانے کی پیشکش کی، جس کے مقابلے میں وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے حوالے کر دیں، لیکن ابو طالب علیہ السلام نے ان کی پیشکش کو ٹھکراتے ہوئے ان کی سرزش کی۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو طالب علیہ السلام کی وفات کے وقت فرمایا کہ جب تک ابو طالب علیہ السلام زندہ تھے قریش مجھ سے خوف محسوس کرتے تھے۔ شیخ مفید راوی نقل کرتے ہیں کہ جس دن ابو طالب علیہ السلام کی وفات ہوئی، جبرائیل علیہ السلام پیغمبر اکرم علیہ السلام پر نازل ہوئے اور کہا کہ مکہ سے باہر نکل جائیں کیونکہ اب اس میں آپ کا کوئی حامی اور مددگار نہیں رہا۔ ابو طالب علیہ السلام کی تاریخ وفات کے بارے میں مختلف نظریات پائے جاتے ہیں۔ راوی شیخ توسی 26 رجب 10ویں بعثت کو روز وفات سمجھتے ہیں۔
راوی یعقوبی ماہ رمضان میں حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کی وفات کا تذکرہ کرتے ہوئے حضرت ابو طالب علیہ السلام کی وفات کو حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کی وفات کے تیسرے دن قرار دیتے ہیں، اور وفات کے وقت آپ علیہ السلام کی عمر مبارک 86 یا 90 سال بتاتے ہیں۔ بعض مورخین 1 ذی القعدہ اور بعض 15 شوال کو آپ علیہ السلام کا یوم وفات قرار دیتے ہیں۔ آپ کی وفات کے دن پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت گریہ فرمایا اور مولا علی علیہ السلام کو غسل و کفن دینے کا حکم دیا، اور آپ علیہ السلام نے ان کے لیے طلب رحمت کی دعا کی۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو طالب علیہ السلام کے دفن کی جگہ پہنچے تو فرمایا، اس طرح آپ کی مغفرت اور شفاعت کے لیے دعا کروں گا کہ جن و انس حیران رہ جائیں گے۔ آپ کی جس تحقیقی کو مکہ میں آپ کے والد گرامی عبد المطلب علیہ السلام کے ساتھ قبرستان حجون میں سپرد خاک کیا گیا۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو طالب علیہ السلام اور سیدہ خدیجہ سلام اللہ علیہا کی وفات کے سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال